السلام عليك. آج نوشکی میں کل کے واقعے کے خلاف اور ڈاکٹر مارن کے کال پر نوشکی میں ایک بہت بڑا احتجاج ہو رہا ہے جس میں روڈ بلاک کیا گیا اور ان کے سمپل تین مطالبات ہیں. وہ تین مطالبات یہ کہ ہمارے بچوں کو چھوڑ دیا جائے اور جن پر ایف آئی آر ہے ان کے ایف آئی آر ختم کیے جائیں اور لاپتہ افراد کو بازیاب کیا جائے. بہت سمپل مطالبات ہیں اور ڈیموکریٹک جمہوری مطالبات ہیں اور یہ بہت سخت ہڑتال ہے اور ایسا ہڑتال ہم نے اپنے 50-60 سالہ تاریخ میں نہیں دیکھا ہے. اس کو میں ریکارڈ میں لانا چاہتا ہوں کہ اس سے پہلے بھی ہڑتال ہوئی ہے لیکن یہ ہڑتال بہت سخت ہے اور 50-60 سالہ تاریخ میں ایسا ہڑتال بالکل نہیں ہوا ہے. تو یہ ایجیٹیشن, یہ جدوجہد بچوں کا, زیادہ تر اس میں 18 سال 20 سال اور 22 سال کے بچے زیادہ انوالو ہیں جن کو اپنی مستقبل تاریخ نظر آ رہی ہے. ظاہر ہوتے جدوجہد تو کریں گے, تو اس طرف سے بھی روڈ بلاک ہے اور روڈ بلاک اور یہ موٹر سائیکلیں ہیں, موٹر سائیکلیں کھڑے ہیں, اس سائڈ سے بھی ٹریفک جام ہے اور انہوں نے سب کو ڈیوٹی اور ان کے ہاتھ میں ڈنڈے ہیں. کل کے واقعے بعد تھوڑا بہت ری ایکشن تو نظر آ رہا ہے لیکن احتجاج پرامن ہے, پرامن احتجاج ہے. اس کو کل جو ریاستی اداروں کی طرف سے کاؤنٹر کیا گیا تو اس سے کچھ ری ایکشن پیدا ہوا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ پرامن احتجاج کو پرامن طریقے سے حل کیا جائے. ان کے جمہوری مطالبات کو, سمپل مطالبات ہے, ایف آئی آر کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. اور کیونکہ اس دن بھی میں نے ولاگ کیا سے اس دوران بھی میں موجود تھا. بالکل پرامن احتجاج تھا, قلم کتاب چوک شعور علم و ادب کا اور یہاں ٹریفک جام ہے. ظاہر مسافروں کو تکلیف تو ہوگی لیکن انہوں نے بھی سخت رویہ اپنایا ہے. ریاست کو چاہیے کہ ان کے مطالبات کو زیر غور کریں اور جو جائز مطالبات ہیں ان پر عمل درآمد کریں, ورنہ اسی طریقے سے یہ احتجاج چلتا رہے گا جس سے ریاست کے لیے بھی پریشانیاں ہوں گی اور عام پبلک کے لیے بھی پریشانیاں ہوں گی. تو میں اس ولاگ چینل کے ذریعے اپنے کمنٹس کو بھی دینا چاہتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ ان مطالبات کو حل کیا جائے. سائڈ پہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں اور زیادہ تر جوان ہیں اور ان پہ ایک ری ایکشن ہے, غصہ ہے. تو اس غصے کو کول کرنے کے لیے ان کے مطالبات مانے جائیں.